बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी खिदमत में अहकाम सब्सक्राइब, लाइक, फॉलोअर्स बयान करना है। सवाल किया गया, क्या लाइक, फॉलोअर्स और सब्सक्राइब का ख़रीदना जायज़ है? ख़रीदने में कोई हरज नहीं है, अलबत्ता झूठे ना हो तो कोई हरज नहीं है, और मुफसिदा ना हो उनके ख़रीदने में, और ऐसे लाइक ना हो जिसमें फितना फसाद हो तो उनका जायज़ नहीं है। लेकिन अगर सही हो, हकीकी हो और कोई मुश्किल ना हो उसमें तो कोई हरज नहीं है। लेकिन अगर फेक है तो वो गलत है, जायज़ नहीं है। मैं आपकी खिदमत में एक फार्मूला, एक ऐसी टेक्निक बयान करने जा रहा हूं कि जो अफराद चैनल बना रहे हैं वो परेशान हैं कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करा दीजिएगा, अपने दोस्तों से कहिएगा, अपने अजीज़ व अकारिब से कहिएगा, इल्तमास कर रहे हैं, अपने वीडियो को शेयर कीजिएगा, हमारा चैनल सब्सक्राइब कराइएगा। तो उसके लिए एक आपकी खिदमत में एक फार्मूला बयान करना है। चैनल बनाने के लिए बेहतरीन रविश और बेहतरीन तरीक़ा ये है जिससे आपके सब्सक्राइब ज़्यादा हो जाएंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल, मिसाल के तौर पर आप चैनल बनाना चाहते हैं, आपकी फैमिली में, आपके ख़ानदान में 100 मेंबर हैं, 100 लोग हैं, और हर एक मेंबर का, हर एक शख्स के 5 दोस्त हतमन मिलेंगे। आप सब्सक्राइब कराइए, चैनल बनाने के बाद उसका लिंक उन 100 लोगों को भेजिएगा। उन 100 को भेजने के बाद उनसे कहिएगा जो आपके 5 दोस्त हैं, आप उन 5 को लिंक भेजें और उनसे कहें इस चैनल को सब्सक्राइब करें। 100 मल्टीप्लाई 5 500 सब्सक्राइब आपके 1 घंटे में हो जाएंगे। अब आप एक ग्रुप बनाइएगा और उस ग्रुप में तमाम अफराद, तमाम दोस्तान को ऐड कीजिएगा और उन सब से कहिएगा उन 500 के हतमन 5 दोस्त ज़रूर मिलेंगे, मिनिमम। वैसे तो बहुत होते हैं, किसी के 10, 15, 20 होते बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन आप कम पर आप इक्तफा करें, कम सोच कर चलें कि 5 दोस्त हर इंसान के मिल जाएंगे। उन 500 से कहिए, लिंक उनको शेयर कीजिएगा और कहिए ये लिंक आप अपने 5 दोस्तों को शेयर करें। 500 आप, यानी तो 5 पंजे 25, यानी 2500 सब्सक्राइब आपके 24 घंटे में हो जाएंगे। 100% ये मेरा दावा है, चैलेंज के साथ कह रहा हूं। लेकिन कब होंगे? जब वो आपका साथ खुलूस के साथ, दिल से आपका साथ दे, आपके साथ खड़े हों, आपके अजीज़ व अकारीब, आपके दोस्तान, आपके रिश्तेदार आपका साथ दें, तो 24 घंटे के अंदर 2000 सब्सक्राइब 100% आपके हो जाएंगे। दूसरी मिसाल, आजकल उलमा, तुल्लाब, स्टूडेंट वो भी इस्लामिक चैनल बना रहे हैं, परेशान हैं कि सब्सक्राइब आगे नहीं बढ़ रहे हैं, चैनल आगे नहीं चल रहा है, ऊपर नहीं आ रहा है, तो बहुत सी मुश्किलात आती हैं। और फिर इंसान क्या करता है, जब देखता है हमारा चैनल ज़्यादा ऊपर नहीं आ रहा है, सब्सक्राइब आगे नहीं बढ़ रहा है, तो 2-3 महीने, कुछ महीने वो काम करते हैं और उसके बाद वो उस चैनल को छोड़ देते हैं। जो उन्होंने मेहनत की है वो सब ज़ाय हो जाती है, ख़राब हो जाती है। नहीं मेरे दोस्तों, आप सबसे पहले जिस काम को भी अंजाम दे, आपके इरादे मजबूत हो, मोहकम हो, पीछे ना हटे जिस काम में आप लगे हुए हैं। अल्लाह के लिए, दीन के लिए, इस्लाम के लिए आप आगे बढ़ते जाइए। इंशाअल्लाह मेहनत आप करेंगे, नतीजा देना अल्लाह के ऊपर छोड़े आप उसको। यानी जो हम काम कर रहे हैं, हमारा काम है मेहनत करना, उसका नतीजा ऊपर वाले के हाथ में है, ऊपर वाले के लिए छोड़ दीजिएगा। तो आप मिसाल के तौर पे, मैं कुम में रहता हूं, कुम के अंदर जो स्टूडेंट हैं, जो उलमा हैं, जो तुल्लाब अजीज हैं, का बहुत है, 4-5 हज़ार मान लीजिए आप मिनिमम। लेकिन आप मिनिमम लेके चलिएगा 2000, कम से कम अदद को लीजिएगा जो सबसे कम है, यानी 2000 मान के चलिएगा। 2000 स्टूडेंट कुम में रहते हैं और सबके सब शादीशुदा हैं, तो 2000 प्लस 2000 तो हो जाएंगे 4000। 4000 मेंबर आपके साथ खड़े हैं,
اگر وہ آپ کا ساتھ دیں تو 24 گھنٹے میں آپ کے سبسکرائب 4000 100% ہو جائیں گے. لیکن شرط یہی ہے، ہر دوست، آپ کے تمام دوست، تمام عزیز و اقارب، تمام احباب آپ کا ساتھ دیں اور آپ کے قدم با قدم چلے. اب لوگ یہ سوچتے ہیں کہ سبسکرائب کرنے سے پیسہ آتا ہے، تو یہ بالکل غلط ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. اگر سبسکرائب کرنے سے پیسہ آتا ہے تو دنیا میں سب لوگ چینل ہی بنا کر بیٹھ جاتے، کام نہ کرتے، کوئی بزنس نہیں کرتے، بس یہی کام کرتے اور سبسکرائب کرتے اور پیسہ وہ کماتے. لیکن ایسا نہیں ہے. میں بھی چینل بنا رہا ہوں. اگر کوئی یہ فکر کر رہا ہے کہ میں پیسہ کما رہا ہوں تو میرے چینل کو ابھی اسی وقت انسبسکرائب کر سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے. سالوں سے میں کام کر رہا ہوں لیکن کوئی ارننگ، کوئی پیسہ کچھ نہیں ہے. صرف میں چاہتا ہوں ایک پیغام آپ تک پہنچے، آپ علم حاصل کر سکیں، آپ دین اسلام کی باتیں جان سکیں. اور میرا مقصد، میرا ہدف یہی ہے کہ جو میں پڑھ رہا ہوں دوسروں کو اس تک پہنچاؤں. یہ میری ذمہ داری بنتی ہے. صحیح، آپ کے 24 گھنٹے میں 4000 سبسکرائب 100% انشاءاللہ ہو جائیں گے. آپ گروپ بنائیے اور ان 4000 ممبرز کے سے کہیے آپ ضرور ہمارا ساتھ دیں. انشاءاللہ آپ کا چینل بہت آگے جائے گا. لیکن شرط یہی ہے، خلوص کے ساتھ اور اطمینان قلب کے ساتھ تمام عزیز و اقارب آپ کا ساتھ دیں. اس کے بعد آپ ایک ویڈیو ڈالیں. جب آپ ایک ویڈیو اس چینل پر ڈالیں گے تو 1 گھنٹے میں آپ کے 4000 ویورز نہیں، منیمم مان لیجیے 4000 نے جو سبسکرائب کیا اس میں سے آپ آدھا سوچ کے چلیے گا. 4000 میں سے 2000 آپ کے دیکھنے والے ہوں گے، یعنی 2000 ویورز آپ کے آ جائیں گے. 2000 منٹ اسی طریقے سے کام آپ کر سکتے ہیں اور اپنے چینل کو آگے بڑھا سکتے ہیں. لیکن میرے دوستوں، میرے نوجوانوں، بھائیوں اور بہنوں سے میری گزارش ہے، کام کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے، آگے بڑھانے کے لیے ہم فکر ہونا ضروری ہے. اور ہم فکر ہونے کے لیے ایک ساتھ بیٹھنا ضروری ہے. ایک ساتھ بیٹھنے کے لیے وقت چاہیے. تمام دوستان، عزیز و اقارب ایک ساتھ بیٹھیں، وقت دیں، جو کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے. مشکل یہیں سے کھڑی ہوتی ہے، یہیں سے شروع ہوتی ہے، کیونکہ ایک دوسرے کو وقت نہیں دے پاتے ہیں. آپ 10 منٹ 5 منٹ اپنے دوستوں کو، عزیز و اقارب کو دیجیے گا. بیٹھ کے ہم فکر ہو جائیے، ہم خیال ہو جائیے. جو بھی کام کرنا چاہتے ہیں اس میں ضرور آگے بڑھیں گے، لیکن اس کے لیے ہم فکر ہونا بہت ضروری ہے. ہم فکر ہونا لازمی ہے تو آگے بڑھ سکتے ہیں. اگر سبھی یہی سوچیں میں کیوں ان کے چینل سبسکرائب کروں، اگر میں نے سبسکرائب کیا تو ان کا چینل آگے بڑھ جائے گا. میں ان کی ویڈیو کیوں دیکھوں، اگر میں نے دیکھی تو ان کے چینل آگے بڑھ جائے گا. سب یہی سوچیں گے تو ہم کچھ کام نہیں کر پائیں گے. چاہے دنیاوی کام ہو، چاہے دینی کام ہو، تو کوئی کام نہیں ہو پائے گا. آپ کا ساتھ، آپ کا قدم بہت ضروری ہے. ایک قدم بڑھائیے دین کے نام پر، اسلام کے نام پر. انشاءاللہ چینل بھی آگے بڑھے گا اور لوگوں کو پیغام بھی زیادہ جائے گا اور جلدی آگے بڑھے گا. انشاءاللہ امیدوار ہوں آپ اس رول پر، اس ٹیکنیک پر، اس طور طریقے پر ضرور عمل کریں گے اور اس کام میں ہمارا بھی ضرور ساتھ دیں گے. لیکن جو اس کام میں سب سے مین رول ہے جس چیز کا، وہ ہے یونٹی پاور، اتحاد، ایکتا. اگر ہم سب میں ایکتا ہے، اتحاد ہے، یونٹی ہے، تو یونٹی پاور آپ دیکھ سکتے ہیں. یونٹی پاور کے ذریعے آپ بہت جلد آگے بڑھیں گے. جس قوم میں اتحاد ہوگا وہ قوم بہت جلدی پیش رفت کرے گی. جس خاندان میں، جس قوم میں، جس قبیلے میں اتحاد ہوگا وہ قوم ترقی کرے گی. لیکن جس قوم میں اختلاف ہوگا وہ قوم کبھی ترقی نہیں کر پائے گی. جس خاندان میں اختلاف ہوگا وہ کبھی اوپر نہیں جا پائے گی. تو اس کام کے لیے، اس رول کو اپنانے کے لیے، اس ٹیکنیک کو اپنانے کے لیے آپ کو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں بہنوں کے ساتھ اتحاد قائم رکھنا پڑے گا. اور اتحاد قائم کرنے کے لیے آپ کو میل ملاپ، ہم فکر اور کچھ وقت ان کے پاس جانے کے لیے دینا پڑے گا. انشاءاللہ اس پر ضرور عمل کیجیے گا
اور اتحاد قائم رکھیں اور اتحاد قائم رکھنے کی کوشش کریں. اگر اتحاد نہیں ہے تو دوسروں کو اس کی طرف دعوت دیں اور ایک قدم آپ بڑھائیں، اس کا ثواب انشاءاللہ آپ کو ضرور ملے گا. چاہے پھر دوسرے لوگ آپ کی طرف آئیں یا نہ آئیں، آپ اپنا پیغام پہنچائیے جس طریقے سے میں اپنا پیغام آپ تک پہنچا رہا ہوں. والسلام، التماس دعا.